دلدار کی آمد مرحبا، سب مل کر بولو مرحبا، سب جھوم کے بولو، تیری نظر کرم کا ایک اشارہ ہو تو ہو جائے۔ کچھ نئے اشعار سنو، تیری نظر کرم کا ایک اشارہ ہو تو ہو جائے، میرا مشکل سے مشکل کام آسان یا رسول اللہ، میرا مشکل سے مشکل کام آسان یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ منا یا رسول اللہ۔ سرکار کی آمد، دلدار کی آمد، آقا کی آمد، سب مل کر بولو، غلامان نبی محشر میں کیسے پہچانے جائیں، اتنا بڑا میدان ہے محشر، اتنے لوگ، او بھائی پہچانو گے کیسے؟ یہاں تو بجانتے ہو نا، یہاں نعت خوانی میں آ جاتے ہو، اپنے والے ہیں سارے، سب اپنے والے ہیں نا، یہاں تو پہچانتے ہو، ادھر کیسے پہچانو گے؟ یہاں کیسے پہچانتے ہو؟ نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ یہ نعرہ کہاں لگتا ہے؟ ادھر لگتا ہے، ادھر تو لگے گا تو جل جائے، آگ لگ جائے گی، یہاں لگے گا تو دل باغ مدینہ ہو جائے گا۔ ہم یا رسول اللہ کا نعرہ لگانے والے ہیں تو میرے بھائیوں، اس میں کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، محشر بہت بڑا ہے، میدان محشر بہت بڑا ہوگا، کئی لوگ ہیں، لیکن ہمارے پاس نشانی ہے نا پہچاننے کی۔ غلامان نبی محشر میں یوں پہچانے جائیں گے کہ ہوگا حشر میں بھی ان کا نعرہ یا رسول اللہ، کہ ہوگا حشر میں بھی اپنا نعرہ، نعرہ رسالت، کہ ہوگا حشر میں بھی اپنا نعرہ یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ منا یا رسول اللہ۔ آؤ مل کے کہتے ہیں، عرض کرتے ہیں کہ پروں سے نشر میرے اس یقین کی لاج رکھ لینا، لجپال پریت نو توڑ دے نہیں، جن دی باہ پھڑ دے انو چھوڑ دے نہیں، پروں سے حشر میرے اس یقین کی لاج رکھ لینا، تمہارا ہوں تمہارا ہوں تمہارا یا رسول اللہ، تمہارا ہوں تمہارا ہوں تمہارا یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ منا یا رسول اللہ، میرے تو آپ ہی سب کچھ ہے یا رسول اللہ، آپ ہی کے لیے تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ منا یا رسول اللہ۔ سرکار کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا، آقا کی آمد، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ۔ ایک اور کرام آمد کا، اس کے بعد بابو بھائی نے دو شعر کے لیے کہا ہے جی، وہ تو بنکبت تو بعد میں ہوتی ہے، پہلے کلام تو پڑھے، ابھی تو نعت چل رہی ہے، جلدی ہے پڑھ دوں ابھی سے، بنکبت تو بعد میں ہوگی، ویسے نعت کا جب نعت پڑھتے نا تو کہتے ہیں آخری شعر، جب آخری شعر پڑھیں گے تو کہتے ہیں مقطع، یعنی کہ مقطع لکھ کرتے، یہ ٹرک ہوتی ہے نعت خوانوں کی،
چار شیر پہ چلوں گا چار شیر. اب متلا پڑھ لیا اس کو چھوڑا, اب چار شروع ہوگا, پھر چار پڑھ لیا آخری, اب مکتا, ٹوٹل ہو گئے چھ. یہ ہوتا ہے. بہرحال جس کے پاس وقت کم ملتا ہے پڑھنے کے لیے وہ ایسا کرتے ہیں, جس کے پاس بہت وقت ملتا ہے پڑھنے کو تو ویسا نہیں کرتے. ٹھیک ہے. تو میں مجھے پرچی آئی تھی دوران محفل کہ جس جگہ مجھے جانا تھا نا وہاں بہت تاخیر ہو گئی, وہاں سلام ہو گیا. الحمدللہ اللہ کا شکر ہے سلام ہوا, سلام ہوا. تو چونکہ وہاں پہنچنا اب مشکل ہے, کوئی معنی نہیں رکھتا بھی, تو پھر میں نے وقت یہاں دینا شروع کر دیا, وقت دیتا رہا. کہ خیر وہاں بھی حضور کا سنا خانی کرنی تھی, یہاں بھی کرنی ہے, تو جب وہاں نہیں پہنچا تو یہاں کر لو. ٹھیک ہے نا. تو اس لیے میں پڑھتا رہا پڑھتا رہا. ایک کلام آمد کا اور پڑھتے ہیں, اس کے بعد ایک کلام بابو بھائی کی فرمائش پہ, پھر انشاءاللہ مناقب کا سلسلہ, پھر انشاءاللہ ہم بھی یہاں قیام کریں گے, پھر سلام پڑھیں گے, اور پھر تعام. تعام بھی تو ہے نا, الحمدللہ. کیا ہے اس کو بھوک بہت لگی ہے, اس سے اندازہ کر لو آپ. بھائی کہتے ہیں جب آپ نے کہا لفظ تعام تو اس نے ایکو بڑی کھول دی, تعام تعام تعام, تو میں نے کہا اس کو بھوک زیادہ لگی ہے. بہرحال بھوک کس کو نہیں لگتی, لیکن میں آپ کو بتا دوں, سچ کہتا ہوں کہ جب حضور کا ذکر ہو رہا ہو نا صلی اللہ علیہ وسلم تو بھوک نہیں لگتی, قسم خدا نہیں لگتی. یہ بھوک یہ روحانی غذا ہے واللہ العظیم. ہاں پڑھنے کے بعد پھر لگتی ہے وہ الگ بات ہے, لیکن جب تک پڑھتے ہیں کہاں کی بھوک کہاں کی پیاس, وقت کیسے نکلتا ہے سمجھ نہیں پڑتی. الحمد للہ درود کے مولود کی گھڑی آئی, پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئی, پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئی. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آئے سرکار آئے میرے دلدار, آئے سرکار آئے میرے دلدار, آئے سرکار آئے میرے دلدار, پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئے, پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئے. ہر ایک ساتھ لمحہ ہے قیمتی اس کا, ہر ایک رات سے بڑھ کر ملا اسے رتبہ, اسی لیے تو یہ شب بہترین کہلائے. پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, سرکار آئے میرے دلدار, آئے سرکار آئے میرے دلدار, آئے پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئی, پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئی. خدا کا شکر کرو اور پڑھو مشہور جل کی یکتائی, پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئے, آئے سرکار آئے میرے دلدار, آئے سرکار آئے میرے دلدار, پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئے. خوشیاں ساتھ لائے
شہنائی پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئی پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئی آئی سرکار آئے میرے دل دار آئے آئے سرکار آئے میرے دل دار آئے آئے سرکار آئے میرے دل دار آئے آئے سرکار آئے میرے دل دار آئے پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئی پوچھو یہ غم کے ماروں سے یہ گئی وہ رات جو کیف کا سماد آئی پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئی پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئی ہر گلی سجائی گئے شاد شاد نبی کا گھر ایک تمنائی پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئی پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئی آئے سرکار آئے میرے دل دار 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 آئے پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئے پڑھو درود کے مولود کی دریائے جود تگتے وہ آئے جو نہیں ساحل کو نہیں کہتے سخاوت ایسی عطا رب نے ان کو فرمائی پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئی پڑھو درود کے مولود کی گھڑی سرکار آئے میرے دل دار آئے آئے سرکار آئے میرے دل دار آئے آئے سرکار آئے میرے دل دار آئے پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئی پڑھو درود کے مولود کی گھڑی رنگ لائی پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئی پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ یا حبیب اللہ صلی اللہ سرکار آئے میرے دل دار آئے آئے سرکار آئے میرے دل دار آئے پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئے